السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يحب الصابرين محترم ناظرين وناظرات آئی پلس ٹی وی میں آپ کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے گفتگو کی تھی کہ اللہ رب العالمین اپنی ذات کے اوپر توکل کرنے والے شخص سے محبت کرتا ہے. اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ رکھنے والا شخص اللہ رب العالمین کا محبوب ہے. آئیے اس ایپیسوڈ میں ایک اور شخص کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں جس سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے, جس کو اللہ رب العالمین محبوب رکھتا ہے, اور وہ شخص ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے آئی ہوئی مصیبتوں پر صبر کرنے والا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وصابروا, ایک دوسرے کو صبر کرنے کی وصیت کیا کرو, کیونکہ ہر شخص کبھی نہ کبھی مصیبت کا شکار ہوتا ہے, کبھی نہ کبھی غم کا شکار ہوتا ہے. اگر ہم اس کو صبر کی تلقین نہیں کریں گے تو وہ انسان ٹوٹ جائے گا. ورابطوا, اور اللہ رب العالمین کی عبادت کمر کس کے کیا کرو. واتقوا اللہ, اللہ رب العالمین کی ذات سے ڈرو, اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو. لعلکم تفلحون, یہ سارے کام کرو گے تو انشاءاللہ تم کامیاب ہو جاؤ گے. تو اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے اس دنیا کی زندگی میں تو ہمیں صبر کے دامن کو تھام لینا چاہیے. صبر کا ایک عمومی مفہوم علماء کرام نے بیان کیا ہے, ایک وسیع مفہوم بیان کیا ہے علماء کرام نے. صبر صرف یہ نہیں ہے کہ مصیبت آپ کے اوپر آئی اور آپ نے صبر کر لیا, بلکہ علماء کرام نے صبر کی تین قسمیں بیان کی ہیں. سب سے پہلی قسم جو صبر کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت پر صبر کرنا, یعنی اللہ رب العالمین کی فرما برداری کے لیے صبر کرنا. اللہ رب العالمین کی فرما برداری کے لیے صبر کی اشد ضرورت پڑتی ہے. اگر آپ نے توحید قبول کیا ہے, اللہ رب العالمین کو اس کی ذات میں, اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کی اسماء و صفات میں ایک مانا ہے, تو بہت سارے لوگ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں, بہت سارے لوگ آپ کو بددین کا طعنہ دینے لگتے ہیں, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ صراط مستقیم سے بھٹک گئے, آپ راہ راست سے ہٹ گئے. اس وقت آپ کو صبر کی ضرورت پڑتی ہے. معاشرہ بائیکاٹ کر دیتا ہے, معاشرے کے لوگ ہم سے قطع تعلق ہی کر لیتے ہیں, ہمارے جو اپنے دوست ہوا کرتے تھے وہ دوست ہمیں چھوڑ کر کے چلے جاتے ہیں. ایسے موقع پر اگر ہم نے صبر نہیں کیا تو اللہ رب العالمین کی توحید چھوٹ جائے گی, اللہ رب العالمین کی طاعت چھوٹ جائے گی. اسی وجہ سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب کفار قریش کے سامنے, مکہ کے مشرکین کے سامنے دعوت اللہ کا آوازہ لگایا, اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے لوگ خلاف ہو گئے. وہ لوگ جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو امین کہا کرتے تھے, وہ لوگ جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو صادق اور سچا کہا کرتے تھے, وہ لوگ جنہوں نے کبھی بھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا تھا, وہ لوگ جنہوں نے کبھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو کسی کے لیے برا چاہتے ہوئے نہیں دیکھا تھا, جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے توحید کی آواز لگائی وہ لوگ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے خلاف ہو گئے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو ساحر کہا, آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو جادوگر کہا, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو مجنون کہا, دیوانہ کہا, پاگل کہا, نعوذ باللہ من ذلک. کیسے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے برداشت کیا؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں حتیٰ کہ یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو قرآن کریم لا کر کے ہمارے سامنے اللہ رب العالمین کے کلام کے طور پر پیش کرتے ہیں, یہ کوئی اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہونے والا کلام نہیں ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند یاروں کے ساتھ ایک کمرے میں بیٹھ کر کے اس کو تیار کرتا ہے اور اگلی صبح ہمارے سامنے اللہ رب العالمین کے کلام کے طور پر پیش کر دیتا ہے. اللہ اکبر. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, اے نبی ہم جانتے ہیں جو باتیں یہ کرتے ہیں ان کی باتوں کی وجہ سے آپ کے سینے میں تکلیف ہوتی ہے, آپ کو غم ہوتا ہے, آپ کو پریشانی ہوتی. اللہ رب العالمین نے ان تمام پریشانیوں سے نجات کے لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو صبر کرنے کا حکم دیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاحقاف کے اندر فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل, اے نبی آپ صبر کیجیے جیسے کہ اولو العزم رسولوں نے, اولو العزم انبیاء کرام نے صبر کیا تھا, جس طریقے سے حضرت نوح علیہ السلام نے صبر کیا تھا, جس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صبر کیا تھا, جس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صبر کیا تھا, جس طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے صبر کیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ایک موقع پر لقد اوذی موسیٰ اکثر من ھذا فصبر, موسیٰ علیہ السلام کو تو مجھ سے زیادہ تکلیفیں پہنچائی گئی تھی, اس کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے صبر کیا. اللہ رب العالمین نے حکم دیا فاصبر, اے نبی صبر کیجیے جیسا کہ انبیاء کرام نے صبر کیا.
جیسا کہ نوح علیہ السلام نے صبر کیا. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک دعوت و تبلیغ کی. اللہ رب العالمین کے وحدانیت کو قبول کرنے والے زیادہ لوگ نہیں تھے, اللہ رب العالمین کی ذات کے اوپر ایمان لانے والے زیادہ لوگ نہیں تھے, الا قلیل سوائے چند لوگوں, چند لوگوں نے آپ کی دعوت اللہ کو قبول کیا تھا. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا فصبر, آپ بھی صبر کیجئے. نبی علیہ السلام نے صبر کیا اور صبر ہی کا یہ پھل تھا کہ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آپ کو مدینہ کی حکومت عطا کی, شہر مدینہ عطا کیا. اور نبی علیہ السلام خود صبر کرتے تھے, اہل ایمان کو بھی صبر کی تلقین کیا کرتے تھے. جب کفار قریش نے, خاص طور پر ابو جہل نے لعنت اللہ علیہ, جب عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کی فیملی کو, حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو, آپ کی والدہ ماجدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تکلیف پہنچائی, نبی علیہ السلام ان کے پاس سے گزرتے, ان کو تکلیف میں دیکھتے, یہ لوگ ٹارچر کیا کرتے تھے, یہ ان کو تکلیف پہنچایا کرتے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر کے کہا صبرن آل یاسر فإن موعدکم الجنہ, اے آل یاسر, اے یاسر کی فیملی, صبر کرو, تمہارا ٹھکانہ, تمہارا وعدہ جنت ہے, اللہ رب العالمین تم کو جنت میں داخل کرے گا, اللہ رب العالمین تمہیں جنت الفردوس عطا کرے گا. یہ جو توحید کی دعوت ہم تک پہنچی ہے, یہ نبی علیہ السلام کے صبر کا نتیجہ ہے. یہ جو توحید کی دعوت ہم تک پہنچی ہے, یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے صبر کا نتیجہ ہے, تبع تابعین سلف صالحین کے صبر کا نتیجہ ہے, تابعین کے صبر کا نتیجہ ہے. اگر انہوں نے صبر نہ کیا ہوتا, اگر انہوں نے برداشت نہ کیا ہوتا, تو یہ توحید کا آوازہ جو آج ہم لگا رہے ہیں, یہ توحید کا آوازہ لگانے کے قابل بھی ہم نہ ہوتے. تو لہذا صبر کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین کی طاعت پر صبر کیجیے, توحید پر صبر کیجیے. اللہ رب العالمین کی طاعت پر صبر کرنے کی بہت ساری صورتیں ہیں. سردی کا مہینہ ہے, اس وقت فجر کی اذان ہو رہی ہے, آپ لحاف میں ہیں, آپ کمبل میں ہیں, بالکل گرم, آپ کا بستر گرم ہے, آپ کا جسم گرم ہے, باہر بڑی ٹھنڈک ہے, پانی بھی ٹھنڈا ہے. ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کی اطاعت پر انسان صبر کرے, اپنے لحاف سے نکل جائے, ٹھنڈے پانی سے وضو کرے, اور پھر اپنے گھر کے باہر نکل کر کے مسجد میں حاضری دے, مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھے. یہ اللہ رب العالمین کی اطاعت پر صبر کرنا ہے. مئی جون کے مہینے میں روزہ آ رہا ہے, رمضان المبارک کا مہینہ سخت گرمی کے ایام میں آ رہا ہے. سخت گرمی کے ایام میں, مئی جون کے ایام میں روزہ رکھنا, یہ واقعی صبر کی بات ہے. اللہ رب العالمین کی اطاعت پر صبر کرنا, نبی علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کے لیے بھی آج صبر کی ضرورت ہے. آج اگر آپ نے داڑھی رکھ لی, لوگ آپ کو دیکھ کر کے طرح طرح کے جملے کستے ہیں, طرح طرح کی باتیں آپ کے خلاف کرتے ہیں, یہاں پر بھی آپ کو صبر کرنا ہے. ہمارے بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جو صرف اس وجہ سے داڑھی نہیں رکھ پاتے کہ لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں, لوگ ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں. اگر آپ کے یہاں صبر ہوتا تو آپ لوگوں کی پرواہ نہ کرتے. اگر آپ نے اپنا پاجامہ, اپنا پینٹ ٹخنوں سے اوپر رکھا, لوگ آپ کو مذاق کا نشانہ بنا لیتے ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کے پاس کپڑے کم تھے, اس کے پاس پیسے کم تھے, اس نے اپنے چھوٹے بھائی کا پیجامہ پہن لیا. اس طرح کی باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں. تو ہم سنت پر عمل کیسے کر سکتے ہیں اگر ہمارے پاس صبر نہ ہو؟ تو اللہ رب العالمین کی اطاعت پر جمے رہنے کے لیے ہمیں صبر کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی منع کردہ چیزوں سے رکے رہنے اور پرہیز کرنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہے. اگر آپ کے یہاں صبر نہیں ہے تو اللہ رب العالمین کی منع کردہ چیزوں سے آپ دور نہیں رہ سکتے. حرام کمائی آپ دیکھ لیں, دل چاہتا ہے ہمارے پاس بھی پیسہ ہو, دل چاہتا ہے کہ ہمارے پاس بھی بنگلہ ہو, دل چاہتا ہے کہ ہمارے پاس بھی اچھی اچھی گاڑی ہو. ہماری بہت ساری خواہشات ہوتے ہیں جن کو پورا ہونا ہے, لیکن ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اگر آپ نے صبر نہیں کیا تو یہ صبر کا نہ کرنا آپ کو حرام کمائی کی طرف لے کر کے جائے گا, حرام راستوں کی طرف لے کر کے جائے گا. حرام چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو صبر کرنے کی ضرورت ہے. زنا کی خواہش انسان کا نفس کرتا ہے, اور اس سے پہلے غیر عورتوں کی طرف, اجنبی عورتوں کی طرف نظر اٹھانے کی خواہش دل کرتا ہے. اگر آپ کے دل میں صبر نہ ہو, اگر آپ کے دل میں اللہ رب العالمین کی یہ آیت نہ ہو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, کہ مومنوں کو اپنی نگاہ نیچے رکھنی چاہیے, تو انسان کبھی بھی اس عمل سے باز نہیں آ سکتا. اگر صبر ہے تو انسان اپنی نظروں کو پھیر لیتا ہے, انسان اپنی نظروں کو جھکا کر کے چلتا ہے. اگر صبر ہے تو انسان زنا سے محفوظ رہ جاتا ہے, زنا کی خواہش ہمارا نفس کرتا ہے. اگر صبر ہے, برداشت کا مادہ ہے, تو انسان زنا سے بچا رہتا ہے, جیسا کہ حضرت یوسف علیہ السلام بچے رہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی نے گمراہ کرنا چاہا, دعوت گناہ دی,
ان کے ساتھ غلط کام کرنا چاہا, حضرت یوسف علیہ السلام نے صبر کیا اور یہ صبر کی توفیق اللہ رب العالمین نے ان کو عطا کی تھی. اللہ رب العالمین نے خود فرمایا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِي وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَأَى بُرْهَانَ رَبِّي. اس عورت نے غلط کام کرنے کا ارادہ تو کر ہی لیا تھا, یوسف بھی غلط کام کرنے کا ارادہ کر سکتے تھے, لولا ان رأى برهان ربی, اگر اللہ رب العالمین کی دلیل انہوں نے نہ دیکھی ہوتی. اس کے بعد اللہ رب العالمین کی دلیل دیکھنے کے بعد انہوں نے صبر کیا, اپنے آپ کو اس فحش کام سے, اس زنا کی کام سے بچایا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ صبر کا نتیجہ آپ دیکھیں, اللہ رب العالمین نے اسی یوسف کو علیہ الصلوۃ والسلام وزیر خزانہ بنا دیا, خزانوں کا مالک بنا دیا. تو ہمیں منہیات سے, منع کردہ چیزوں سے بچے رہنے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہے. یہ صبر کی دوسری قسم ہے. علماء کرام نے صبر کی جو تیسری قسم بیان کی ہے, اللہ رب العالمین کی جانب سے جو تغیرات اور تبدیلیاں ہماری زندگی میں آتی رہتی ہیں, ان تغیرات اور تبدیلیوں میں بھی اللہ رب العالمین کی ذات سے صبر کیا جائے. ہمیں صبر کرنے کی ضرورت. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اے لوگوں, ہم آپ کو آزمائیں گے, طرح طرح سے آزمائیں گے. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, کبھی خوف پیدا کر کے ہم آپ کو آزمائیں گے, کبھی آپ کے بستی کا حال خراب کر کے ہم آپ کو آزمائیں گے. وَالْجُوعِ, کبھی آپ کو ہم بھوک سے آزمائیں گے, کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہوگا, کھانے کے لیے غذا نہیں ہوگی, پینے کے لیے پانی نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین ایسے بھی آزمائے گا. یہ دنیاوی مصیبتیں ہیں, یہ مصیبتیں آتی رہتی ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ. مالوں کو کم کر کے ہم آپ کو آزمائیں گے, غلے کم ہو جائیں گے, بارش کم ہو جائے گی, اس کی وجہ سے پھلوں میں کمی آ جائے گی, مہنگائی بڑھ جائے گی. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, یہ مالوں کی کمی ہے. اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے بھی ہمیں آزمائے گا. وَالثَّمَرَاتِ, اور پھلوں کی کمی کی وجہ سے بھی ہم آپ کو آزمائیں گے. اللہ رب العالمین پھل کم کر دے گا, اللہ رب العالمین غلے کم کر دے گا, اللہ رب العالمین میوے کم کر دے گا, اس کے ذریعے سے بھی اللہ رب العالمین آزمائے گا. اور ثمرات میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کسی چیز کے پیچھے اپنی پوری عمر لگا دیتا ہے, 10 سال 20 سال محنت کرتا ہے, اس کے باوجود اس کا ثمرہ اس کو نہیں ملتا, اس کا پھل اس کو نہیں ملتا, اس کا نتیجہ اس کو نہیں ملتا, اس کا پروجیکٹ فیل ہو جاتا ہے, اس کا پروجیکٹ ناکام ہو جاتا ہے. اس نے جتنی محنت کی تھی, پوری زندگی ایک کام کے پیچھے لگا دی تھی, اس کام کا نتیجہ اس کو نہیں ملتا. یہ بھی پھلوں کی کمی کی وجہ سے, ثمرات کی کمی. اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے بھی ہمیں آزماتا ہے. اللہ رب العالمین آزماتا ہے تو ہمیں کرنا کیا ہے؟ اس آزمائش پر کھڑا اترنے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے خود حکم دیا وبشر الصابرین. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, آپ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے. جس نے ان تمام حالات میں صبر کیا وہی انسان کامیاب ہے, وہی انسان سکسیز ہے. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. صبر کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ صبر کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں, الذین اذا اصابتهم مصیبہ, جب ان کو کسی مصیبت کا سامنا ہوتا ہے, جب ان کو کسی تکلیف کا سامنا ہوتا ہے, قالو, وہ کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون. ہم تو اللہ کی ہی ہیں, اللہ رب العالمین نے ہی ہمیں پیدا کیا ہے. وانا الیہ راجعون, اور لوٹ کر کے اسی کی طرف جانا ہے. لہذا جزع فزع کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لہذا رونے پیٹنے کی ضرورت نہیں ہے, لہذا اپنے گالوں پر تماشے لگانے کی ضرورت نہیں ہے, لہذا اپنے گریبان کو پھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے, لہذا اپنے کپڑوں کو پھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے, لہذا اللہ رب العالمین کے بارے میں گستاخی کے کلمات ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے صبر کرنے والا. انا للہ وانا الیہ راجعون پڑھتے ہیں وہ, ہم اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اور اللہ رب العالمین کی طرف لوٹ کر کے جانے والے. اللہ رب العالمین کی مرضی ایسی تھی, بس ہم بھی اللہ رب العالمین کی مرضی سے خوش ہیں. اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہمارے بارے میں یہی تھا, ہم اللہ رب العالمین کے فیصلے سے خوش ہیں. یہ ہے در حقیقت صبر کرنے والے. کیسی بھی مصیبت آ جائے, بڑی سے بڑی مصیبت ہو, چھوٹی سے چھوٹی مصیبت ہو, اللہ رب العالمین کی ذات پر صبر کیجئے, اس کا صلہ کیا ملے گا؟ اللہ نے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ. یہی ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں, انعامات نازل ہوتے ہیں, نعمتیں نازل ہوتی ہیں, اللہ رب العالمین کے احسانات نازل ہوتے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, اور یہی وہ لوگ ہیں جو سیدھے ٹریک پر کھڑے ہوئے ہیں, جو سیدھی راہ چل رہے ہیں, جو سیدھی راہ پر, صراط مستقیم پر اپنے آپ کو لے کر کے چل رہے ہیں. یہی لوگ ہیں جو مصیبتوں پر صبر کرنے والے ہیں.
تو اللہ رب العالمین کی جانب سے جو فیصلے ہوتے ہیں ان فیصلوں پر ہمیں صبر کرنا چاہیے, اور دنیا میں بھی صبر کا بڑا ہی بہترین انعام ملتا ہے, آخرت میں تو ہے ہی. اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے اجر دے گا, بغیر حساب کے, اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. صبر کرنے کی وجہ سے ایک نیکی ملے گی, اللہ رب العالمین جانتا ہے, بغیر حساب اللہ رب العالمین بغیر حساب کے روزی عطا کرے گا. آخرت کا یہ فائدہ, دنیا میں بھی اس کے فائدے ملتے ہیں. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ سنیں آپ, انہوں نے کیسے صبر کیا اور اللہ رب العالمین نے ان کو کیسا صلہ عطا کیا. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ جب ہمارے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا تو میں بہت گھبرائی, مجھے بڑا ٹینشن ہوا, مجھے بڑی تکلیف ہوئی, لیکن اس کے باوجود بھی میں نے جزع فضا نہیں کیا. میں نے وہ دعا پڑھی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائی تھی, جس کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا تھا, انا للہ و انا الیہ راجعون. ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا, ان کی بیوی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا پڑھی. کیا دعا پڑھی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا, اے اللہ رب العالمین میری مصیبت میں تو مجھے اجر عطا فرما اور میرے لیے اس مصیبت سے بڑھ کر کے کوئی اچھی چیز عطا فرما. وہ کہتی ہیں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا, میں نے اس دعا کے پڑھنے کے بعد سوچا کہ ابو سلمہ سے بہتر کون ہو سکتا ہے, کون ایسا شخص ہو سکتا ہے جس کو اللہ رب العالمین ابو سلمہ سے بہتر مجھے دے گا, کیونکہ دعا میں یہی ہے کہ اللہ تو مجھے اس چیز سے بہتر چیز عطا کر. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اسی سوچ میں تھی کہ جب ان کی عدت ختم ہوئی, جب انہوں نے 4 مہینے 10 دن کی عدت مکمل کر لی, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پیغام نکاح بھیج دیا, اور اس سے پہلے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پیغام نکاح بھیجنے والے ابو بکر بھی تھے, عمر بھی تھے, لیکن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انکار کر دیا تھا, کیونکہ اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کو قبول کیا تھا اور ابو سلمہ سے بہتر انسان ان کو عطا کرنے والا تھا. اخیر میں حاطب بن ابی بلتعہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغام نکاح بھجوایا اور کہا کہ جاؤ ام سلمہ کو کہہ دو کہ کیا وہ مجھ سے شادی کرنے پر راضی ہے یا نہیں ہے. حاطب بن ابی بلتعہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب سے پیغام نکاح لے کر کے, ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے گفتگو ہی. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 2 چیزیں کہیں. انہوں نے کہا کہ آپ جا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیجئے کہ میرے اندر 2 چیزیں ہیں, ایک چیز یہ ہے کہ میری ایک بیٹی ہے اور اس بیٹی کا کون خیال رکھے گا, مجھے اس بات کی فکر ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میں بہت غیور ہوں, میرے اندر غیرت بہت زیادہ ہے, میں سوکنوں کو برداشت کرنے میں بہت کم ہمت والی واقع ہوئی ہوں, لہذا یہ 2 چیزیں ہیں, اگر ان دونوں چیزوں کا حل نکل گیا تو میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ معاملہ پہنچا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جائیں آپ ان کو کہہ دیں کہ ان کی جو بیٹی ہے ہم انشاءاللہ اس کی نگہبانی کریں گے, ہم انشاءاللہ اس کی پرورش اور پرداخت کریں گے, اور جہاں تک بات ہے آپ کے غیرت کی تو ہم اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے کہ اللہ رب العالمین آپ کے دل سے اس غیرت کو زائل کر دیں. چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کے صبر کی وجہ سے انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منہا کہنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے شوہر کی شکل میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو عطا کر دیا. کتنا بڑا صلہ, کتنا بڑا فائدہ ان کو صبر کا ملا. تو ہمیں بھی صبر کرنا چاہیے, مصیبتوں پر ہمیں افسوس نہیں کرنا چاہیے. جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کی ذات کی جانب سے ہوتے ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی صبر کا مظاہرہ کیا. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے ایک بچے کا انتقال ہو گیا اور وہ بچہ پہلے بیمار تھا. ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر تھے اس بچے کا خیال رکھتے تھے. پھر اچانک ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سفر پہ جانا پڑا, اور جب وہ سفر میں تھے ادھر ان کے بیٹے کا انتقال ہو جاتا ہے. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا موجود ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے گھر کے تمام افراد کو کہہ دیا کہ ابو طلحہ کو کوئی بھی اس بچے کی موت کی خبر نہیں دے گا, سب سے پہلے میں ان کو اس کے موت کی خبر دوں گی. چنانچہ جب ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے, ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے نارمل بیہیو کیا. اتنا صبر, آج کی عورتیں اتنا صبر کر سکتی ہیں؟ ان کے بچے کی وفات پر, ان کے بچے کی اس دنیا سے چلے جانے پر ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے نارمل بیہیو کیا, اور صرف نارمل بیہیو نہیں کیا بلکہ ایک اچھی بیوی بن کر کے دکھایا. ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ جب آئے
سب سے پہلے آتے ہی انہوں نے سوال کیا کہ میرے بچے کی کیا حالت ہے، میرے بیٹے کی طبیعت کیسی ہے؟ انہوں نے جواب دیا وہ پہلے سے زیادہ سکون میں ہے، پہلے سے زیادہ سکون میں ہے۔ ایسا جواب ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو سوچا کہ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے اس کی طبیعت اچھی ہو گئی ہو۔ اس کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کھانا پیش کیا، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اچھے سے کھانا بھی کھایا، کیونکہ اب بیٹی کی طرف سے ان کو ٹینشن نہیں تھا، یہ بیٹا صحتیاب ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لیے تیار ہوئی، ان کے لیے وہ سجی دھجی۔ اس کے بعد ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساتھ اپنے جذبات کو بھی مکمل کیا، اور ان کے ساتھ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ازدواجی تعلقات بھی قائم کیے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سب کے فراغت کے بعد جب دیکھا کہ شوہر بالکل سکون میں ہے، تو ایک سوال کیا اور کہا کہ اے ابو طلحہ، آپ سے ایک سوال ہے، اگر کسی شخص نے آپ کو کوئی چیز ادھار دی ہو اور پھر وہ چند دنوں کے بعد آئے آپ سے وہ چیز مانگنے کے لیے، تو کیا آپ اس کو منع کریں گے؟ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ہم کیوں منع کریں گے اس کو، وہ چیز اس کی تھی، اگر وہ مانگنے آئے گا تو ہم بخوشی اس کو دے دیں گے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ رب العالمین نے جو چیز آپ کو ادھار دی تھی بیٹے کی شکل میں، اللہ رب العالمین نے وہ چیز واپس لے لی ہے، لہذا آپ جائیے اور اپنے بیٹے کو دفن کر دیجیے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سننا تھا کہ ان کے تو ہوش ہی اڑ گئے، انہوں نے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سخت سست کہا، اس کے بعد اس کو دفن کیا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس گئے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پورا واقعہ ذکر کیا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کی کہ اللہ رب العالمین آپ نے جو آج رات ازدواجی تعلقات قائم کیا ہے، اللہ رب العالمین اس کے بدلے آپ کو بہترین بدلہ عطا کرے۔ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کے بعد ایک سال کے بعد وہ بچہ پیدا ہوا جو اس رات کے تعلق کی وجہ سے تھا، اور وہ بچہ ایسا تھا، اس کا نام عبداللہ رکھا گیا، اس کے جتنے بھی بچے ہوئے، 9 اولاد ان کی ہوئی، سارے کے سارے عالم ہوئے۔ یہ صبر کا صلہ ہے، یہ صبر کا نتیجہ ہے، لہذا ہمیں کبھی بھی مصائب میں، مصیبتوں میں ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ رب العالمین کے طرف تمام معاملات کو سپرد کر دینا چاہیے۔ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، ہمیشہ یہ کہنا چاہیے کہ میں اپنے تمام معاملات کو اللہ رب العالمین کے سپرد کرتا ہوں، آپ کے سارے معاملات بآسانی طے ہو سکتے ہیں، آپ کے سارے معاملات بآسانی حل ہو سکتے ہیں صبر کی وجہ سے، اور اللہ رب العالمین ایسے ہی صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے محبوب ایسے ہی صابر بندے ہوا کرتے ہیں، اس بات کو بھی ہمیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں مصیبتوں پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہمیں جزا فضا سے محفوظ فرما، الہ العالمین مصیبتوں پر ہماری زبان کو محفوظ فرما اس بات سے کہ کہیں ہم تجھے ناراض کرنے والے کچھ جملے اپنی زبان سے ادا نہ کر دیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں